سہارا دیتا ہے نہ جان سہارا دیتا ہے ہم کو تو بس مدینے والے کا ایک نام سہارا دیتا ہے ہم کو تو بس مدینے والے کا ایک نام سہارا دیتا ہے مقدر باندھ دیتا ہے کبھی قطرہ اور کبھی سارا سمندر باندھ دیتا ہے محبت اس کو لے جائے تو پھر اپنے محبوب کی خاطر کائنات کا سارا لنگر باندھ دیتا ہے محبت اس کو ہو جائے تو پھر اپنے محبوب کی خاطر کائنات کا سارا لنگر باندھ دیتا ہے اور پانی جب آسمان کی طرف چلتا ہے تو بادل بنتا ہے نیچے آتا ہے تو بارش بنتا ہے جم کر گرے اولے بنتا ہے آ کر جم جائے برف بنتا ہے جسم سے نکلے پسینہ بنتا ہے آنکھ سے نکلے آنسو بنتا ہے پھول کی پتی سے نکلے تو ارک بنتا ہے پھول کی پتی پہ گر جائے تو شبنم کا قطرہ بنتا ہے پہاڑ سے نکلے تو جھیل بنتی ہے جمع ہو جائے تو چشمہ بنتا ہے بہنے لگ جائے تو دریا بنتا ہے وسیع ہو جائے تو سمندر بنتا ہے حضرات جب یہ پانی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی مبارک ایڑی سے رگڑ کھا کے نکلتا ہے تو آپ جب یہ پانی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں سے رگڑ کھا کے نکلتا ہے تو آب زمزم بنتا ہے اور جب یہ پانی تیرے اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک انگلیوں سے نکلتا ہے تو آب طاق بنتا ہے پینے والے کو ابو بکر بھی کہتے ہیں عمر بھی کہتے ہیں عثمان بھی کہتے ہیں علی بھی کہتے ہیں کیا بتاؤں کیا کہتے ہیں شیخین کہتے ہیں جو میرے نبی کی زبان کو چوسے انہیں حسن اور حسین کیا بتاؤں کیا کہتے ہیں شیخین کہتے ہیں جو تیرے اور میرے نبی کی مبارک زبان کو چوسے انہیں حسن اور حسین کہتے ہیں اور بلال کہتے ہیں کیا بتاؤں کون کون سے کمال کہتے ہیں اب بلال کے لبوں سے لگا ہے پیالہ کعبے کی چھت میں کھڑے ہو کے حضور کی نعت کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے برفانا اللہ کا ذکر اللہ فرماتا ہے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لیے بلند فرمایا اے اللہ تو نے کتنا فرمایا اللہ فرماتا ہے محبوب توحید ہوگی میری رسالت ہوگی تیری توحید ہوگی میری رسالت ہوگی تیری یہ خلقت ہوگی میری حکومت ہوگی تیری جبریل ہوگا میرا امتر ہوگا تیرا براق ہوگا میرا سواری ہوگی تیری دیدار ہوگا میرا معراج ہوگا تیرا چاند ہوگا میرا چاندنی ہوگی تیری سورج ہوگا میرا روشنی ہوگی تیری تارے ہوں گے میرے چمک ہوگی تیری پھول ہوں گے میرے مہک ہوگی تیری کلیا ہوگی میری چٹک ہوگی تیری بلبل ہوگا میرا ترانہ ہوگا تیرا اور عبداللہ ہوگا میرا وہ بابا ہوگا تیرا اور انا ہوگی میری وہ اما ہوگی تیری حلیمہ ہوگی میری وہ دائی ہوگی تیری پھول ہوگی میری وہ نور ہوگا تیرا جنت ہوگی میری جاگیر ہوگی تیری صدیق ہوگا میرا خیال ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا وہ جانی ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا ساتھی ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا وہ دلبر ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا صحابی ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا خلیفہ ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا یار گھر ہوگا تیرا صدیق ہوگا میرا یار مزار ہوگا تیرا مرنے ہوگا میرا مراد ہوگی تیری جو مراد ہوگی میری وہ مراد ہوگی تیری عثمان ہوگا میرا داماد ہوگا تیرا علی ہوگا میرا شیر ہوگا تیرا علی ہوگا میرا دلبر ہوگا تیرا علی ہوگا میرا چانی ہوگا تیرا علی ہوگا میرا وہ بھائی ہوگا تیرا اور عشق
بس ایسا نہیں ایسا نہیں ہر بندہ نہیں قبلہ بولنا حجی عاشق حسین صحیح صاحب کو دعوت دے رہا ہوں